أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بسم الله الرحمن الرحيم
نحمده ونصلي على رسوله الكريم. محترم حاضرین کرام، ابھی آپ نے قرآن حکیم کی سورہ نور کی آیت نمبر 21 اور 22 کی تلاوت سماعت فرمائی. اس آیت مبارکہ میں خاص طور پر یہ جو آیت نمبر 22 ہے، اس کے اندر مسلمانوں کو، امت مسلمہ کے لوگوں کو ایک عمومی طور پر وہ ہدایت دی جا رہی ہے کہ جو ہدایت ایک معاشرے کے، ایک اچھے معاشرے کے قیام کے لیے بہت ضروری ہے. یہ عمومی ہدایت تو سب لوگوں کے لیے ہے، لیکن اسی آیت کے اندر جو ذوی القربیٰ کا لفظ ہے وہ اس پر دلالت کر رہا ہے کہ خاندان جو معاشرے کا ایک یونٹ ہوتا ہے، خاندان کے لیے خاص طور پر یہ ہدایت ہے کہ وہ اس آیت کے مفہوم پر عمل کریں. اس لیے کہ اس کی یہ دلیل ذوی القربیٰ کا لفظ بھی ہے، اور پھر یہ کہ اس کا جو سبب نزول ہے اس آیت کا، وہ سبب نزول بھی اس پر دلالت کرتا ہے کہ یہ معاشرے کے اس یونٹ کو خاص طور پر ہدایت دی جا رہی ہے کہ جس کے اندر لوگوں کی تعلیم، تربیت اور تزکیے کا پروسیس چلتا ہے، اور یہ چلتا رہنا چاہیے. اس لیے کہ شریعت یا دین یہ چاہتا ہے کہ معاشرے کی یہ ساری جو تعمیر ہو وہ ایک تہذیب کی بنیاد پر ہونی چاہیے. جب تک تہذیب موجود نہیں ہوگی کسی معاشرے میں، اس معاشرے کو آپ اچھی بنیادوں پر ڈیولپ نہیں کر سکتے، اس کی تعمیر نہیں کر سکتے. معاشرے میں جو تہذیب وجود میں آتی ہے، تہذیب، یہ یاد رکھیے کہ تہذیب نہ قانون سے وجود میں آتی ہے نہ دستور سے وجود میں آتی ہے. تہذیب کے لیے اور بنیادی چیزیں ہیں، یہ اصلاح فکر سے، اصلاح فکر کا عمل سارا کا سارا عقیدے کی بنیاد پر ہوتا ہے. عقائد انسان کی فکر کی اصلاح کرتے ہیں، اور دوسرے اخلاقی اصول ہیں. وہ اخلاقی اصول جب تک راسخ نہیں ہوتے اس وقت تک ان دونوں کی بنیاد پر تہذیب وجود میں آتی ہے، اور جب تہذیب وجود میں آ جاتی ہے تو پھر قاعدہ، قانون، دستور یہ اس تہذیب کی حفاظت تو کر لیتے ہیں، لیکن اس تہذیب کو وجود میں لانے کے لیے یہ چیزیں کافی نہیں. آج آپ دیکھیے کہ ہمارے ہاں اصل میں ساری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم جتنے بھی جرائم یا پرابلم یا مشکلات ہیں ان پر کنٹرول قانون کے ذریعے کر لیں، سخت سے سخت قانون بنا لیں. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 70-72 سال کے اندر ہر قانون ناکام تو ہوتا رہا ہے، لیکن وہ قانون کامیاب نہیں ہو سکا، ہے نا. آج آپ دیکھ لیجئے، نیب نے بڑی پکڑ دھکڑ شروع کی ہوئی ہے جی، بڑے بڑے لوگ پکڑے ہوئے بھی ہیں، ان سے نکلوانے کی بھی کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن جو رشوت ستانی کا چل رہی ہے ملک کے اندر، آج بھی آپ اگر مکان بنانا چاہیں تو کسی مکان کا نقشہ پاس نہیں کرا سکتے. جی کراچی کے اندر آج بھی ایسی صورتیں ہیں کہ بہت سے میرے رشتہ دار ہیں جو کوشش کر رہے ہیں کہ ان کا نقشہ پاس ہو جائے، سال بھر ہو گیا ہے کہ وہ نقشہ پاس اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ جب تک کچھ دے دلائیں گے نہیں، رشوت نہیں دیں گے، اس وقت تک نقشہ پاس نہیں ہوگا. تو مطلب بتانے کا یہ ہے کہ قانون کے ذریعے، محض قانون کے ذریعے اصلاح نہیں ہوتی، اصلاح کا طریقہ کار اور ہے. اور اصلاح کے اس طریقہ کار میں ایک جو یونٹ ہے، گھر گھر کا، خاندان کا یونٹ، یہ سب سے اہم یونٹ ہوتا ہے. ہم نے اس کو ایک ادارے کے طور پر کبھی نہیں لیا، یہ گھر کا جو یونٹ ہے یہ سب سے اہم ادارہ ہے، تعلیم کا بھی، تربیت کا بھی، تزکیہ نفس کا بھی، اور یہیں سے ایک تہذیب ابھرتی ہے. اسی تہذیب کو قائم رکھنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر یہ جو واقعہ پیش آیا، اس میں ان لوگوں کو کی رہنمائی کی جا رہی ہے جنہوں نے ایک تہذیب کو وجود بخش دیا تھا، اور اب یہ حکم اس لیے ہے کہ یہ تہذیب کنٹینیو کرنی چاہیے، اس کا تسلسل باقی رہنا چاہیے. یہ تسلسل کیسے باقی رہے گا؟ تو اس کے لیے بتا دیا کہ خاندان جو ہے وہ اس طرف توجہ دے. اب خاندان کی جو توجہ ہوگی، گھر کے، گھر میں تعلیم کی بھی، تربیت کی بھی، اصلاح فکر کی بھی، اور اصلاح رویے کی بھی.
اصلاح رویہ اخلاقی اصولوں کی بنیاد پر ہوگا اور اصلاح فکر عقیدے کی بنیاد پر ہوگی. تو جب یہ ہوگا تو آئندہ آگے چل کر ایک تہذیب وجود میں آئے گی اور اس تہذیب کو برقرار رکھنا ہے. تو یہ اب آپ دیکھیے کہ وہ لوگ جو بہت ہی اعلیٰ ترین مقام پر پہنچ چکے تھے جیسے حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، ان لوگوں کا ایک بہت بڑا مقام اور بڑا مرتبہ تھا، ان کو بھی یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ کسی مباح کام کے بارے میں بھی اگر تم نے کوئی قسم کھا لی ہے، کوئی اچھا کام کر رہے تھے. اب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ متعلق ہے یہ آئے وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ، جس کا ترجمہ بھی مصحف نے آپ کے سامنے کیا تھا، تو یہ حضرت ابو بکر سے متعلق ہے. حضرت ابو بکر جیسے بلند ترین فکر، بلند ترین اخلاق کے فرد کو کے اوپر ایک تنبیہ کی جا رہی ہے. یہ انداز تنبیہانہ ہے اللہ تعالیٰ کی جانب سے، اور یہ ایک اس کو سمجھنے کے لیے اس پورے واقعے کی طرف اگر ہم توجہ کریں تو اس پورے واقعے کے اندر یہ آیت نمبر 11 سے لے کر اور آیت نمبر 21 تک جو واقعہ افق پیش آیا تھا غزوہ بنی مصطلق کے بعد سن 5 ہجری میں، اس میں جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پر ایک بہتان لگانا شروع کیا منافقین نے، اور اس کا اتنا پروپیگنڈا کیا کہ پروپیگنڈے کے زیر اثر بہت سے لوگ آ جاتے ہیں. تو کچھ لوگ اپنی بھولے بھالے پن میں، وہ بھی مسلمان تھے، اچھے مسلمان تھے، لیکن وہ بھی کچھ زیر اثر آ گئے. ان زیر اثر آنے والوں میں 3 فرد کے نام ملتے ہیں مسلمانوں میں کہ جو جن پر اس کا اثر ہو گیا تھا. یہ اثر کس لیے ہو گیا تھا؟ وہ ان کی سادگی کی وجہ سے ہوگا، یا یہ کہ پروپیگنڈا اتنے بڑے پیمانے پر اتنے مؤثر انداز میں کیا تھا کہ جیسے آج بھی ہم پروپیگنڈے سے بہت زیادہ متاثر رہتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی متاثر نہ ہوتا ہو. اگر آپ پچھلے 70 سال کے اندر دیکھیں تو بڑے بڑے علماء کی تحریروں کے اندر بھی ماڈرن دور کے جو فکر، معاشی فکر آتی رہی ہے جس کا تعلق سوشلزم یا سرمایہ دارانہ نظام سے، ان دونوں کا امپیکٹ بڑی بڑی اچھے اچھے لوگوں کی تحریر میں بھی نظر آئے گا. اس لیے کہ اس کے پیچھے اتنا سخت پروپیگنڈا تھا کہ وہ متاثر کیے بغیر نہ رہ سکا. تو وہ اس معاشرے میں 3 فرد مسلمانوں میں ایسے تھے کہ جو اس سے متاثر ہو گئے. ان میں ایک حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے خالزاد بھائی مشتہ ابن اساسا، یہ بھی تھے، یہ بھی متاثر ہوئے. حسان بن ثابت جو شاعر رسول ہیں، یہ بھی اس کے متاثر ہو گئے. ایک خاتون تھیں حمنہ بنت ابی جحش، وہ بھی متاثر ہو گئی تھی، ان کے اوپر بھی کچھ پروپیگنڈے کا اثر ہو گیا تھا. یہ 3 افراد تھے. اچھا، اب ان 3 افراد میں جو مشتہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خالہ زاد بھائی تھے، اب اگر دیکھیں یہ آیت نازل نہ ہوتی اور اس کا پس منظر لوگوں کو معلوم نہ ہوتا تو کبھی بھی یہ معلوم نہ ہوتا لوگوں کو کہ حضرت ابو بکر کس کس پر خرچ کیا کرتے تھے. ہمیں نہیں معلوم اور کن کن رشتہ داروں پر خرچ کیا کرتے تھے، لیکن صرف ان کا اس لیے پتہ چل گیا کہ یہ آیات جو نازل ہوئیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی برات کے سلسلے میں، اور یہ مسلسل 11 آیتیں ہیں جو آیت نمبر 11 سے لے کر اور آیت نمبر 21 تک چلی آ رہی ہیں، یہ ساری آیات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات کو، معصیت سے برات کو ظاہر کر رہی ہیں. اور یہ بہت ہی ایک بڑا مقام ہے جو مقام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل ہوا، کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ خود ہی فرماتی ہیں کہ میں اس قدر پریشان رہی ایک مہینے تک. اب آپ دیکھیے یہ جو عفق کا واقعہ پیش آیا، یہ ایک مہینے تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کیفیت طاری رہی، ابو بکر پر، عمر پر، حضرت عثمان پر اور بے شمار صحابہ پر ایک عجیب کیفیت طاری تھی کہ اتنی بڑی تہمت ایک خاتون کے اوپر لگا دی جائے کہ جس کا کوئی برداشت نہیں کر سکتا.
تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس کا ایک بڑا افسوس تھا. تو ایک روز تقریباً مہینہ گزر گیا تھا, ایک مہینے کے بعد حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور حضرت عائشہ سے کہا کہ عائشہ بڑی پریشانی ہو گئی ہے اور یہ معاملہ ایسا ہو گیا ہے, اگر تم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو تم اعتراف کرو, اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لو, اور اگر تم نے سے یہ ایسا نہیں ہوا ہے تو بہرحال اس کا بھی پتہ چل ہی جائے گا. تو یہ بات جب کہی تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے, اچھا یہ وقت ایسا تھا کہ ان کے والد ابو بکر بھی وہاں آ کر بیٹھ گئے, ان کی والدہ ام رومان وہ بھی وہاں آ کر بیٹھ گئیں, وہ بھی بہت پریشان ہیں اور وہ خود کہتی ہیں کہ میرے والد کا تو یہ حال تھا کہ جیسے کاٹو تو جسم میں لہو نہیں رہا, دیکھ والدہ کا بھی یہ حال تھا. تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تو میں نے اپنے والد کو کہا کہ آپ جواب دیں نے, تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا, خاموش رہے, والدہ کی طرف توجہ کی اور والدہ سے کہا کہ آپ جواب دیں. والدہ بھی کہنے لگی کہ میں کچھ نہیں بول سکتی. تو حضرت عائشہ خود ہی پھر, عائشہ کا بھی اپنا مقام تھا, ایک بڑی فضیلت اور مرتبت والی خاتون تھی, انہوں نے پھر بڑی جرأت اور حوصلے سے کہا کہ یہ بات جو پھیلی ہوئی ہے اور جو جس کو جو لوگوں کے دل و دماغ میں بیٹھ گئی ہے, اگر میں اس کا انکار کروں اور اللہ جانتا ہے کہ یہ بالکل غلط ہے, بالکل جھوٹ ہے, لیکن یہ کہ میری کہنے کی بات کا شاید لوگوں کو یقین نہ آئے, اور اگر میں اعتراف کر لوں تو وہ اعتراف جھوٹ پر مبنی ہوگا اور اللہ جانتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے, لیکن یہ کہ بہرحال میں یہ کہہ سکتی ہوں جو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کی گمشدگی پہ کہا تھا کہ فصبر جمیل, تو میں تو فصبر جمیل ہی کہہ سکتی ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں بیٹھ گئے اور بیٹھنے کے بعد ایک تھوڑی دیر کے بعد ہی ایک کیفیت وہ طاری ہو گئی کہ جو کیفیت نزول وحی کی ہوتی تھی. اب جب نزول وحی کی کیفیت طاری ہوئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم پہ پسینہ آ گیا تو حضرت عائشہ تو مطمئن تھیں کہ انہیں تو پتہ تھا کہ یہ اب وحی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس بات سے آگاہ کیا جائے گا, لیکن ماں باپ بہت پریشان تھے کہ نہ معلوم کیا ہو, کہیں کوئی غلطی ہماری بیٹی سے نہ ہو گئی ہو اور کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بات اللہ تعالیٰ واضح فرما دیں. تو ایک عجیب حال تھا, میری ماں کے اوپر بھی ایک کیفیت آتی تاری ہوتی تھی اور ایک کیفیت جاتی تھی, والد کا بھی یہ حال تھا کہ ان کے اوپر بھی مختلف کیفیات طاری ہو رہی تھی. تو کہنے لگے کہ جب وحی کا مکمل ہو گئی تو وحی کے مکمل ہونے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ عائشہ مبارک ہو, اللہ تعالیٰ نے تمہاری برات کا اظہار کر دیا. اور پھر وہ تمام آیات پڑھی, یہ اتنا طویل ذکر کسی اور کی برات کے سلسلے میں, کسی فرد کی برات کے سلسلے میں آپ کو قرآن حکیم میں نہیں ملے گا جتنا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, کہ ان کی پاکیزگی کو, ان کی پاکدامنی کو. قرآن حکیم نے دو خواتین کی پاکیزگی کو قرآن حکیم نے بیان کیا ہے, ایک حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام اور دوسرے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان دونوں کی پاکیزگی کو قرآن حکیم نے بیان کیا. اس پاکیزگی کو جب قرآن حکیم نے بیان کر دیا تو اس کو بیان کرنے کے بعد اب فقہا یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی مومن کسی بھی خاتون کے بارے میں بدگمانی کرے تو یہ بدگمانی فسق ہے, فجور ہے, اور اگر وہ غلط ثابت نہیں کر سکتا تو بہرحال اس کا ایک قاعدہ کلیہ ہے کہ اس کو سزا ملے گی, حد قذف جاری ہوگی. لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام, ان دونوں کے بارے میں سارے فقہا یہ کہتے ہیں کہ اگر ان کے بارے میں کوئی برا لفظ کہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے,
اس لیے خارج ہو جاتا ہے کہ ان دونوں کی پاکیزگی کو قرآن حکیم نے کلیئر کر کے اور بہت وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے کہ اب کوئی شک و شبہ نہیں رہا. تو ان کے بارے میں بدگمانی کرنا کفر ہے, جبکہ اور دنیا کی کسی بھی خاتون کے بارے میں یا کسی بھی انسان کے بارے میں بدگمانی جو ہے وہ فسق ہے, کفر نہیں ہے. اچھا, بہرحال یہ ساری کی چہری چیزیں جب بیان کرتی ہیں اور پوری آیات سامنے آ گئیں تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بہت ہی خوش تھیں اور اس کے اوپر ان کو بڑا اطمینان تھا, اس لیے کہ وہ یہ کہتی ہیں کہ میرے وہم گمان میں بھی نہیں تھا, میرا خیال یہ تھا کہ شاید کبھی خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتا دیا جائے گا میری پاک دامنی کے بارے میں, لیکن میں یہ نہیں سمجھتی تھی کہ قرآن حکیم کی آیات ایک دو نہیں مسلسل 10-11 آیات میری برات کے اندر نازل ہوں گی, یہ مجھے گمان نہیں تھا. جب یہ آیات سنی تو حضرت ابو بکر اور حضرت ان کی والدہ نے حضرت عائشہ سے کہا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کرو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تو عائشہ تھی نا, انہوں نے کہا کہ نہیں, میں اب شکریہ نہ اپنے والدین کا ادا کروں گی نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, میں اپنے رب کا شکریہ ادا کروں گی کہ جس نے میری برات کو کا اظہار کیا. اس زمانے میں عام یہ رواج تھا, یہ ایک اس زمانے کی تہذیب کا اظہار میں کر رہا ہوں کہ تہذیب ہی مسلمانوں میں ایک عام تھی کہ جب خوشی کا موقع ہوتا تھا تو تب بھی شکرانے کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے سر بسجود ہوتے تھے, اور اگر کوئی مصیبت اور مشکل آ جاتی تھی تو مشکل اور خوف میں بھی نماز ہی پڑھتے تھے اور اللہ تعالیٰ سے اس کو کے دور ہونے کے لیے دعا کی جاتی تھی. تو بہرحال انہوں نے نماز شکرانے کی پڑھی اور اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لایا. اب آپ دیکھیے کہ برات تو قرآن حکیم نے کھل کر پوری وضاحت کے ساتھ ذکر کر دی. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے اوپر بڑا اثر ہوا کہ یہ مشتاح کے ساتھ تو میرا سلوک سال سے یہ چلا رہا تھا اور بڑا خفیہ تھا, لوگوں کو معلوم بھی نہیں تھا, یہ عام لوگ نہیں جانتے تھے. یہ تو جب قسم کھالی تھی کہ آئندہ میں مشتاح کی مدد نہیں کروں گا, اسے خیال ہی نہیں ہوا کہ یہ اس میں شریک ہو گیا اور یہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو گیا جو منافقین کی جماعت تھی. تو حضرت ابوبکر نے قسم کھا لی. اب جب یہ قسم کھا لی تو اللہ تعالیٰ کو یہ قسم بھی پسند ہے. اب معاملہ ہے گھریلو اور خاندان کا کہ معاشرے کے اندر ایک تہذیب کو, ایک بہت ہی اعلیٰ ترین تہذیب کو برقرار رکھنا ہے, اور حضرت ابوبکر جس مقام پر فائز ہیں اس مقام پر گویا حضرت ابوبکر کو تنبیہ کی جا رہی ہے, تمہارے شان عین شان یہ بھی نہیں کہ تم قسم کھاؤ کہ تم اپنے اس رشتہ دار کو آئندہ مالی مدد سے محروم کر دو گے. تو ولا یأتل اولو الفضل, جو صاحب فضل عزت و شرف والے لوگ ہیں, بلند مقام رکھتے ہیں معاشرے میں اور انہیں اللہ تعالیٰ نے وسعت بھی عطا فرمائی ہے, وہ یہ قسم نہ کھا بیٹھیں کہ وہ اپنے رشتہ داروں کی مدد نہیں کریں گے, یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. اب جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت ابو بکر پہ تو عجیب کیفیت طاری ہو گئی. جی جب یہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیت سنی ولا یأتل اولو الفضل منکم وسعت ان یؤتوا اولی القربى والمساکین والمہاجرین فی سبیل اللہ ولیعفوا ولیصفحوا, یہ عفو درگزر کا معاملہ چلتا رہنا چاہیے اور ذوی القربا کی طرف سے کبھی کبھی شکایت بھی پیدا ہو سکتی ہے. جی اگر شکایت ذوی القربا اور رشتہ دار کی طرف سے پیدا ہو جائے تو معاملہ عفو درگزر کا ہونا چاہیے, یہ نہیں کہ آپ صلہ رحمی کا سلسلہ بند کر دیں. تو یہ جب آیت نازل ہوئی تو اس میں ایک انداز اور اسلوب تنبیہ کا بھی تھا اللہ تعالیٰ کی جانب سے. تو جب تنبیہ کا تھا تو حضرت ابو بکر پر ایک بڑی کیفیت طاری ہوئی اور آپ زار و قطار رونے لگے اور یہ الفاظ کہے کہ اے اللہ میں یقیناً مجھے یہ بات بہت محبوب اور پسند ہے کہ تو مجھے معاف فرما دے. دیکھ
وَلْيَعْفُوا وَلْيَسْعَوْا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ. کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دے اور تمہاری خطاؤں اور کوتاہیوں کو درگزر فرمائے؟ تو یہ بات کہہ کر کہ اللہ مجھے یہی پسند ہے کہ تو مجھے معاف فرما دے درگزر فرما دے, اور پھر یہ کہا کہ خدا کی قسم آئندہ میں کبھی بھی اپنے کسی رشتہ دار کی یہ اعانت بند نہیں کروں گا. یہ اس زمانے میں لوگ اپنے خاندان کے لوگوں کی کس طرح اعانت کیا کرتے تھے, اس کا تھوڑا سا جھلک یہاں نظر آئی ہے, ورنہ عام طور پر چونکہ یہ بڑا خفیہ ہوا کرتا تھا, جی عام لوگ کیا کرتے تھے تو بہت سے لوگوں کا پتہ نہیں, حضرت ابو بکر ان کے علاوہ بھی بہت سے لوگوں کی مدد کیا کرتے تھے. اور اس میں ایک بات اور دلچسپ یہ ہے کہ وہ جو قرآن حکیم کا ایک اسلوب ہے کہ حقوق اور فرائض کے سلسلے میں, حقوق اور فرائض کے سلسلے میں آپ یہ دیکھیے کہ قرآن حکیم کبھی بھی یہ نہیں کہتا کہ جن لوگوں کے حقوق ہیں وہ اٹھیں اور مطالبہ کریں اپنے حقوق کا, جی یہ کہیں نہیں ملے گا آپ کو. ولایات علی الفضل میں بھی ہے, وآتِ الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ میں بھی ہے, جی وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ میں بھی آپ دیکھ لیجئے, وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ, مالک زمین کے مالک کو کہا جا رہا ہے, کاشتکار کو یا زمیندار کو, کہ پیداوار ہو جائے تو تم اس کا حق ادا کرو. کبھی مسکین کو, غریب کو, یتیم کو, بیواؤں کو یہ نہیں کہا کہ تم جا کر اپنا حقوق حق وصول کر. اس مفہوم کے اوپر بہت اچھی گفتگو برہان فاروقی کی ہے. برہان فاروقی اس پر بحث کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ مطالبہ حق جو ہے یہ نیگیٹو سائیکولوجی کو پیدا کرتا ہے, اور نیگیٹو سائیکولوجی جو ہے وہ ڈسٹرکٹیو ہوتی ہے, معاشرے میں اس سے تباہی پھیلتی ہے. اس کے برعکس قرآن حکیم جو ہے ادائیگی فرض کا احساس اور ادائیگی فرض کا شعور بیدار کرتا ہے. یہ شعور بیدار جب ہوتا ہے تو اس سے پوزیٹیو تعمیری نفسیات پیدا ہوتی ہے, سائیکولوجی پیدا ہوتی ہے جو کنسٹرکٹیو ہوتی ہے, تعمیری ہوتی ہے. جی اچھا, اس کو اگر آپ دیکھیں تو ہم پچھلے 70 سالوں سے 72 سالوں سے حق کا ہی مطالبہ کر رہے ہیں. جی سیاستدانوں کے بھی حقوق ہیں, ملازمین کے بھی حقوق ہیں, اساتذہ کے بھی حقوق ہیں, خواتین کے بھی حقوق ہیں, جی ہر ایک جو ہے وہ اپنے حق کا مطالبہ کر رہا ہے, لیکن فرائض کسی کو یاد نہیں. اس کے نتیجے کے اندر جو فتنہ اور فساد اور ایک تصادم کی کیفیت پیدا ہو رہی ہے, اس سے وہ نقطہ بہت سمجھ میں آتا ہے جس کو ڈاکٹر برہان فاروقی نے ذکر کیا ہے. اچھا, یہ قرآن حکیم کا اسلوب کو اگر دیکھیں تو سارا اسلوب یہی ہے کہ قرآن حکیم نے ادائیگی فرض پر زور دیا ہے, اسی شعور کو اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے, اور یہ کوشش کی ہے کہ لوگ اپنا فرض ادا کر دیں, فرض ادا ہو جائے گا تو کسی کا حق باقی نہیں رہے گا. ٹھیک, تو بہرحال یہ ایک سلسلہ تھا. اس سلسلے میں کہ فرض کی اور حقیقت کیا ہے اور حقوق کی حقیقت کیا ہے, ایک بڑا خوبصورت مکالمہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان اور ابو الدرداء ان دونوں کے درمیان مواخات کرا دی تھی. یہ دونوں بھائی بھائی بن کر رہتے تھے اور مواخاتی بھائیوں میں بڑی گہرا تعلق قائم ہو گیا تھا, ایک دوسرے سے بڑی محبت کیا کرتے تھے. تو ایک روز سلمان ابو الدرداء سے ملنے کے لیے آئے, ابو الدرداء گھر پر نہیں تھے, بیگم نے دروازہ کھول دیا جی اور یہ اندر آئے. اندر آئے تو انہیں ان پر جب نظر پڑی ابو الدرداء کی بیگم جو تھی ام الدرداء بہت ہی خستہ لباس میں تھی, اچھا لباس نہیں تھی پہنے میں, نہیں میلا کچیلا پرانا سا ایسا تھا. تو انہوں نے بڑے اس سے کہا کہ ام الدرداء تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم یہ اس قسم کا لباس کیوں پہنے پہ؟ تو ام الدرداء نے ان کی شکایت کی ابو الدرداء کی کہ ابو الدرداء تمہیں معلوم ہے یہ تمہارے بھائی جو ہیں انہوں نے تو دنیا کو ترک کیا ہوا ہے, جی یہ تو بس لگے ہوئے ہیں نمازیں پڑھنے میں اور روزے رکھنے میں, انہیں کچھ پرواہ ہی نہیں کہ بیوی کا کیا حال ہے اور لوگوں کا کیا حال ہے.
خیر اتنے میں ابو دردا آ گئے. ابو دردا آ گئے تو بڑے خوش ہوئے, بڑے ملے, کھانے وانے کا انتظام کیا. اس زمانے میں یہ تھا کہ مہمان آئے, عام مہمان آئے تو کوئی چیز ذبح کر کے اس کو گاؤ کا گوشت بنا لیا جائے, تو بنا کر رکھا کہ یہ لیجئے, میں تو روزے سے ہوں. ابو دردا نے کہا کہ نہیں, میں تو کھا ہی نہیں سکتا, میں تو نہیں کھاؤں گا, تم نہیں کھاؤ گے تو میں تمہیں ساتھ کے لا رہا ہوں. ابو دردا نے جب کھانے سے انکار کر دیا تو نفلی روزہ تھا, انہوں نے کہا کہ چلو کھول دیتا ہوں, تو کھانے کے لیے ساتھ بیٹھ گئے. کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد انہوں نے پھر انہیں نصیحت بھی کی. انہوں نے کہا کہ ابو دردا سے کہ ابو دردا ان لنفسی کا علیہ کا حق, کہ تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے, تمہارے جسم کا اور بدن کا بھی تمہارے اوپر حق ہے. ولی اہلی کا علیہ کا حق, تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے. ولی ضعیفی کا علیہ کا حق, اور تمہارے مہمان کا بھی تم پر حق ہے. فاعطی کل ذی حق حقہ, یہاں الفاظ پر غور کیجئے کہ ان کو یہ کہا کہ ہر شخص کو اس کا حق تم ادا کرو. یہ انہیں نہیں کہا کہ جنہیں حق وصول کرنا تھا انہیں نہیں کہا کہ تم جا کے وصول کر لو, بلکہ یہ الفاظ کہے کہ فاعطی کل ذی حق حقہ, ہر ذی حق کو اس کا حق ادا کر دو. خیر رات کو جب سونے لگے تو ابو دردا نے ان کے لیے بستر بچھا دیا, اور بستر بچھا کے خود مصلے پہ جا کے کھڑے ہوئے. وہاں سے واپس لے آئے کہ ابو دردا واپس آ جاؤ, لیٹ کر سو, میں اگر تم نہیں سو گے تو میں بھی نہیں سوؤں گا. آ کے لیٹ گئے. پھر صبح انہیں اٹھایا, دونوں نے تہجد واجد پڑھی, نماز پڑھی. اس کے نماز کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو ابو دردا نے کہا کہ میں اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاؤں, اس نے تو میرے نمازیں نوافل بھی چھڑوا دیے رات کے, اور میرے روزہ بھی توڑوا دیا تھا. تو بتایا کہ یا رسول اللہ یہ آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ میں تو روزے سے تھا جی, میرا روزہ بھی توڑوا دیا, نمازیں بھی رات کو نہیں پڑھنے دیں, اور یہ بات کہی کہ لنفسی کا علیہ کا حق, کہ تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے, تمہارے لضعیفی کا علیہ کا حق, تمہارے مہمان کا بھی تم پر حق ہے. ولی اہلی کا علیہ کا حق, بیوی کا بھی تمہارے اوپر حق ہے. ولی کل ذی حق حقہ, ہر ذی حق کا حق موجود ہے. فاعطی کل ذی حق حقہ, ہر اس شخص کو جس کا حق ہے تم عطا کرو, تم دے دو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ تو سلمان نے بالکل ٹھیک کہا. تو اس سے اندازہ کر لیجئے کہ حقوق کا مطالبہ کا پیدا کرنا مقصود نہیں ہے, حقوق کو سمجھنا ضروری ہے. اگر ہم نے حقوق کی ادائیگی کو سمجھ لیا تو ہمیں شریعت کا مفہوم سمجھ میں آ جائے گا. یہاں چونکہ خاندان کی بات ہو رہی ہے, اور خاندان کے اندر ایک تعلیم, میں نے جیسے کہ بتایا کہ خاندان تو ایک یونٹ ہے کہ جہاں تعلیم اور تربیت کا کام ہوتا ہے, تو تعلیم و تربیت کے کام میں ہمیں دین کو اور شریعت کو بھی سمجھنا پڑے گا جی. خاص طور پر نوجوان بچوں کے لیے یہ بات بتانی بہت ضروری ہے کہ بہت سے وہ چیزیں ہوتی ہیں جن کو شریعت نے مرسل یا مباح چھوڑ دیا ہے, کہ ان کا کرنا بھی جائز اور ان کا نہ کرنا بھی جائز. لیکن حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں کہ جب حکومت یا عدالت یہ سمجھتی ہے کہ اب اس کا کرنا یا نہ کرنا, ان دونوں میں سے ایک ہمیں اختیار کرنا ہوگا, اس ایک کے مطابق قانون بنا دیا جائے, تو وہ قانون ہی شریعت بن جاتا ہے. ٹھیک, مثال کے طور پر بعض لوگ بہت تیز گاڑی چلاتے ہیں نا جی, وہ 3-3.5 گھنٹے میں گھر سے گھر تک لاہور بھی پہنچا دیتے ہیں لوگوں کو, ہے نا. تو اب آپ دیکھیے کہ کیا یہ جائز ہے شرن جی؟ یہ شرن جائز نہیں ہوگا, اس لیے کہ شریعت نے ایک, پہلے ہو سکتا ہے یہ مباح ہو,
لیکن ایک قانون بنا دیا, اور قانون اس لیے بنایا کہ وہ قانون آپ کو تحفظ دینا چاہتا ہے, نہ صرف آپ کو تحفظ دینا چاہتا ہے بلکہ دوسروں کو بھی تحفظ دینا چاہتا ہے. تو اس تحفظ کی خاطر ایک قانون بنا دیا ہے, اس قانون پر اگر عمل درآمد نہیں ہوگا تو یہ شریعت کی بھی مخالفت ہوگی, یہ معصیت بھی ہوگی, اور عند اللہ بھی آپ ماخوذ ہوگی. یہ جتنے ٹریفک کے قوانین ہیں, یہ سب ٹریفک کے قانون کو اگر آپ دیکھیں مقاصد شریعہ کو سامنے رکھیں, مقاصد شریعہ میں اللہ تعالیٰ نے سارے انسانی حقوق کو بیان کیا ہے, ایک ہے کہ دین کا تحفظ, باقی مال کا تحفظ, جان کا تحفظ, عزت و آبرو کا تحفظ, انٹلیکچوئل لیول کا تحفظ, نسل کا تحفظ, یہ سارے تحفظات جو ہیں وہ انسانی معاشرے کے تحفظ کے لیے ہیں. اور شریعت یہ چاہتی ہے کہ انسانی معاشرہ جو ہے وہ ایک تہذیب کو جو جنم دے رہا ہے اس کا تحفظ ہونا چاہیے. تو اس تحفظ کے لیے مقاصد شریعہ کے دائرے میں رہ کر کوئی قانون بنا لیا جائے. مثال کے طور پر اگر یہ قانون بنا دیا گیا کہ آپ جب بھی موٹر سائیکل استعمال کریں گے آپ کو ہیلمٹ پہننا ضروری ہے, تو اگر ہیلمٹ نہیں پہنا جا رہا تو یہ آپ شریعت کی خلاف ورزی یا مقاصد شریعت کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, اس لیے کہ آپ اپنے آپ کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں اور دوسروں کی جان اور مال کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں. تو بہرحال یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں ذہن کے اندر ہمیں رکھنی چاہیے کہ ہمیں شریعت پر عمل کرنا ہے. جی قانون کا کے محافظ وہاں موجود ہیں یا نہیں, جی موٹر وے پر کوئی موٹر وے پولیس کے لوگ موجود ہیں یا نہیں, کیمرہ لگا ہوا ہے یا نہیں, مجھے یہ دیکھنا ہے کہ میرے اوپر کیا پابندیاں عائد ہو گئی ہیں, مجھے ان پابندیوں کو ملحوظ رکھنا ہوگا. اس لیے کہ وہ جو تہذیب اسلام چاہتا ہے وہ تہذیب وجود میں نہیں آئے گی اگر ہم اس طرح قانون کی وائلیشن کریں. تو یہ قانون کی وائلیشن کو ہمیں ہر طرح ختم کرنا ہوگا, اور جب بھی یہ ہمارا لنک اللہ تعالیٰ کے ساتھ قائم رہے گا تو ہم اس پر عمل زیادہ بہتر طریقے پر کریں گے. اس لیے کہ ہم شاید چکمہ دے سکتے ہیں, پولیس والوں سے بچ سکتے ہیں, کیمروں کی نگاہ سے بچ سکتے ہیں, کیمرے خراب ہو سکتے ہیں, جی یہ ساری باتیں ہو سکتی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کے یہاں جو چیز ریکارڈ ہو رہی ہے وہ کبھی محو نہیں ہو سکتی. تو یہ ذہن کے اندر رکھیے کہ ہمیں آخرت میں بھی بہت سے سوالوں کا جواب دینا ہوگا, اور ان سوالوں کا بھی جواب دینا ہوگا جسے ہم دنیا داری کہہ کر نظر انداز کر دیتے ہیں. تو بہرحال یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیات نازل ہوئیں, تو ان آیات نے ایک بڑا انقلاب سا برپا کر دیا. اب آپ دیکھیے کہ پوری سورہ نور, اس سورہ نور کے اندر ہی یہ 10-11 آیات ہیں, لیکن اس پوری سورہ نور کے اندر ایک معاشرتی تہذیب کو بلند تر مقام پر لے جانے کے لیے ساری ہدایات ہیں. جی اس سے ہٹ کر کچھ نہیں ہے, سارا سورہ نور کے اندر یہی پڑا ہوا ہے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, اب آپ دیکھیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو ہم عام طور پر تو یہ سمجھتے ہیں نا کہ وہ ڈنڈا لیے کھڑے رہتے تھے اور لوگوں کو کی اصلاح کرتے رہتے تھے, وہ بہت بڑے مدبر تھے اصل میں. جی ان کی جو فٹھی بصیرت تھی اس کا اندازہ شاید ابھی تک بھی لوگ پوری طرح نہیں کر پائے ہیں, اگرچہ ان پر بہت سی کتابیں آ گئیں. انہوں نے ایک نظام قائم کیا تھا تعلیم و تربیت کا, اور یہ تعلیم و تربیت کا نظام گھریلو زندگی سے کبھی ختم نہیں ہوا. صحابہ کرام کی زندگیوں میں تو یہ گھریلو نظام کے اندر تعلیم و تربیت کا نظام خوب مؤثر انداز میں قائم رہا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب کوفہ فتح ہوا اور کوفہ کے اندر ان کو بھیجنا تھا بعض لوگوں کو, بعض صحابہ کرام کو, تو ان کے ذہن میں یہ تھا کہ کوفہ کے اندر اسلامی تہذیب کو بالا تر کرنے کے لیے ایک ایسے فقیہ کی ضرورت ہے جو وہاں سے ہی تعلیم و تربیت کا کام کر سکے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن کے اندر اور کوئی نام نہ آیا سوائے حضرت عبداللہ ابن مسعود کے, کہ عبداللہ ابن مسعود کو وہاں بھیجا تاکہ وہ کوفہ میں تعلیم و تربیت کا کام انجام دے. یہ کام صرف حضرت
عبداللہ ابن مسعود کر سکتے تھے، اس لیے کہ کوفہ ایک فارسی تہذیب کا سنگم بھی تھا اور رومن تہذیب کے اثرات بھی تھے، اور اب اسلامی تہذیب وہاں آ رہی تھی، تو وہاں کے مسائل جو پیدا ہونے والے تھے ان پیدا ہونے والے مسائل کا حل ایک فقیہ ہی تلاش کر سکتا تھا، اور وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود تھے جن کو انہوں نے اپنے اوپر ترجیح دی. ان کے خود الفاظ ہیں کہ مجھے زیادہ ضرورت تھی عبداللہ ابن مسعود کی، لیکن میں اپنے اوپر انہیں ترجیح دے رہا ہوں اور انہیں وہاں بھیج رہا ہوں. پھر یہی نہیں کیا، بلکہ وہاں گھریلو جو تعلیم ہوتی تھی حضرت عبداللہ ابن مسعود کو لکھ کر بھیجا باقاعدہ طور پر کہ خواتین کی تعلیم کا خصوصی بندوبست کیا جائے، اور ان کے تعلیمی نصاب میں سورہ نور کو خاص طور پر شامل کیا جائے. تو اس سے اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ خواتین کی تعلیم و تربیت کا ایک اہتمام اس زمانے میں کیا جاتا تھا، ایک نصاب بھی موجود تھا، اور اس نصاب کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ نور کی تعلیم خاص طور پر خواتین کے لیے بہت ضروری قرار دی تھی. تو یہ اندازہ کیجئے کہ یہ خاندانی نظام جو ہے اس کو برقرار رکھنے کی کتنی خوبصورت کوشش تھی. تو یہ تہذیب اصل میں خاندانوں سے نکل کر آتی ہے. خاندان میں اگر تربیت بچوں کی بہترین ہو جائے تو وہ بچے جو ہیں وہ تہذیب کا ایک نمونہ بن کر مارکیٹ کے اندر یا سوسائٹی کے اندر یا معاشرے کے اندر آتے ہیں، اور ان کا امپیکٹ ایک ہوتا چلا جاتا ہے. یہ امپیکٹ ہمیں نظر آتا ہے کہ صدیوں تک مسلمان تعلیم کے ذریعے اور اصلاح تزکیہ نفس کے ذریعے اصلاح کے ذریعے کرتے رہے، اور یہ خاندانوں کا اثر بہت زیادہ رہا. خاندان مضبوط ہوگا تو یقیناً معاشرہ مضبوط ہوگا، لیکن اگر خاندان کے اندر کمزوری آ گئی تو یہ کمزوری معاشرے کے اندر ضرور نمودار ہوگی. تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارا ہر خاندانی یونٹ جو ہے وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے کہ فلاں مجھ سے نہیں ملتا، فلاں نے تو یہ کہہ دیا، فلاں نے تو اس قسم کی باتیں جو ہم کر دیتے ہیں، ان کو تو ذہن سے نکال دینا چاہیے، اور ان کو نکال کر ہمیں بہت بلند تر ہو کر. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیے کہ مستحق کی یہ غلطی کوئی معمولی غلطی نہیں تھی. ایک عام باپ کی حیثیت سے سوچئے کہ اگر اس کی بیٹی کے اوپر کوئی بہتان لگے تو اس پر کیا قیامت گزر جائے گی. جی، تو یہ اس کیفیت کے اندر قسم کھائی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ قسم بھی پسند نہیں آئی اور حکم یہ دے دیا گیا کہ نہیں، خاندان کا معاشرہ جو ہے وہ تو بہت اہم ہے. اب آپ یہ دیکھیں، ولایات اولو الفضل منکم وسعت ان یؤتوا اولی القربا، القربا سب سے پہلے ہے. ٹھیک، اگرچہ مستح جو ہیں وہ ان پر یہ تینوں چیزیں صادق آتی ہیں. جی، وہ ذوی القربا میں تھے کہ وہ ماموزاد بھائی تھے، اور وہ مسکین بھی تھے، غریب تھے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، اور وہ مہاجر بھی تھے کہ وہ ہجرت کر کے مکہ مکرمہ سے مدینہ منور آئے، بدر کے اندر شریک رہے. تو وہ ان کا ایک اپنا مقام تھا، حسان بن ثابت کا بڑا مقام تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کے نزول کے بعد ان کے اوپر حد قذف بھی جاری کی، تینوں پر. جی، حد قذف بھی جاری ہوئی، اور حد قذف جاری کرنے کے بعد ان کی توبہ کو، ان کی ندامت کو قبول بھی فرمایا. تو اس میں ایک بہت اہم سبق ہے ہم سب کے لیے کہ ہمارے خاندانی یونٹ کا مقام، تہذیبی مقام جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے، اس کے لیے ہمیں بڑا سبق ملتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کے اوپر عمل پیرا ہو سکیں، اور ایسا ہی کوئی نظام قائم کر سکیں کہ جیسا نظام ہمیں عہد رسالت میں تعلیم و تربیت کا، تزکیے کا، اور ایک تہذیب کا نمایاں طور پر نظر آتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.